بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء حسنہ کے سلسلے کی 28 اسم مبارکہ البصیر، جس کا معنی ہے سب کچھ دیکھنے والا۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی سب کچھ دیکھنے والا ہے، اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے۔ تو دوستو، جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یا بصیر پڑھا کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کی نگاہ میں روشنی اور دل میں نور پیدا فرمائے گا۔ جو شخص جمعرات کے روز نماز فجر کی سنتوں اور فرض کے درمیان اسم مبارکہ یا بصیر کو 100 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے دل کو ہدایت سے منور فرمائے گا۔ اور اگر کوئی جمعہ کے دن فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان 100 مرتبہ اس اسم مبارکہ یا بصیر کو پڑھے گا، تو اللہ تبارک و تعالی اسے خاص نظر عنایت فرمائے گا۔ اور اگر کوئی اس اسم مبارکہ یا بصیر کا ورد زیادہ کرے گا، کثرت سے کرے گا، تو وہ تمام عمر آنکھوں کے امراض سے محفوظ رہے گا۔ اور اس کے ساتھ اگر تھوڑا یہ وظیفہ بھی کرے، یہ دعا بھی کرے، اللہم یا سمیع یا بصیر متعنی بسمعی و بصری واجعلہما الوارث منی، اگر کوئی اس وظیفے کو ہر روز عصر کے وقت 7 بار پڑھا کرے، تو ناگہانی موت سے امن میں رہے گا۔ اور اگر کوئی اسی وظیفے کو جمعہ کے خطبہ سے پہلے 100 مرتبہ پڑھے، تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص نظر اور کرم اس پہ ہوگا۔